ایک عالم کے ایک عبادت گزار پر فضیلت اتنی زیادہ ہے ایک مسلمان پہ نبی علیہ سات کو کتنی زیادہ فضیلت ہے عبادت گزار پہ ایک عالم کو اتنی فضیلت ہے لوگ کہتے ہیں دنیا کا بڑھ لو عزت شان و شوکت مل جائے گی مجھے یہ ہے اس سے بڑی کیا عزت ہو سکتی ہے کہ نبی علیہ ساط وسلام نے فرمایا آسمان کی ساری مخلوقات فرشتوں سمیت زمین کے ساری مخلوقات حتیٰ کہ حشرات الارض مچھلیاں سمندر میں اس بندے کے لیے دعا کرتی ہیں جو دین کا علم حاصل کرتا ہے دنیا کی بڑی سے بڑی ڈگری مرنے کے ساتھ یاد کی ڈگری ختم ہو جائے گی دین کی ڈگری ایسی ہے مرنے کے بعد بھی رہتی ہے دنیاوی تعلیم کے چکر میں ہمارے بچے بے دین ہو رہے یونیورسٹیوں میں کالجوں میں تعلیمی اداروں میں مارکیٹوں میں تجارتی مراکز میں لوگ بے دین ہو رہے ہماری لڑائی رفع الدین پہ ہے لوگ سرے سے بے نماز بے دین ہو رہے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ان پر حملہ ہوا نماز میں یعنی قاتل کو پتہ تھا خلیفہ وقت نماز سے سستی نہیں کرتا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ وقت تھے ان پر حملہ ہوا قاتلانہ مسجد میں فجر کی نماز کے لیے جا رہے تھے یعنی قاتل کو پتا تھا خلیفہ وقت نماز کے لیے مسجد میں ضرور جائے گا ہمارے حکمرانوں کا پتا پتہ نہیں وہ نماز پڑھتے بھی ہیں کہ نہیں پڑھتے اور ان کا حکومت کے ساتھ کیا تعلق آدھی دنیا پہ حکومت کرنے والے صحابہ اکرام دین کے دائیں تھے وہ کچھ دنیا کی پی ایچ ڈی سکالر نہیں تھے وہ دین کے دائیں تھے آدھی دنیا پہ انہوں نے حکومت کی تھی ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے شدید قحط سالی بارشیں نہ ہو فصلیں ختم ہو جائیں جانور مر جائیں لوگوں کو پیاس کی شدت ہو ایسے عالم میں جتنی شدت کے ساتھ بارش کی ضرورت ہوتی ہے فرمایا اتنی شدت کے ساتھ ہر مومن کو دین کے علم کی ضرورت ہونی چاہیے اور نبی علی السلام فرمایا کرتے تھے دین کی خاطر اپنی جان قربان کر دو اور غور کرے ہم دین کو زخمی کر رہے ہیں کہ اپنے آپ کو زخمی کر رہے ہیں دین کی خاطر ہم نے زخم لینے تھے ہم نے دین کا خون کر دیا اگر آپ کی زندگی میں ایسا لمحہ آ جائے اگر دین کا نقصان کرتے ہیں دنیا کا فائدہ ملتا ہے ہم میں سے لوگ کیا کہیں گے اور دنیا کا و دین کی خیر ہے کہ یوسف علیہ سلاط و سلام یوسف علیہ سلاط و اپنے دین کا نقصان کرتے دنیا ساری مل جانی تھی لیکن یوسف علیہ سلاد والسلام نے دنیا کا نقصان کیا دین کو بچایا نو سے دس سال یا اس سے بھی زیادہ جیل کے اندر رہ کرے جاب ہے یا فلاں یونیورسٹی والے ہیں فلاں کالج والے ہیں اگر میں وہاں پہ جاؤں میرے دین کا نقصان ہوگا اس لیے میں نہیں جاتا جیسا سلوک ہم دین کے ساتھ کریں گے اللہ ویسا ہی سلوک ہمارے ساتھ کرے اصل میں جہل کون ہے جس کو تاغوت کا نہیں پتا وہ بھی جہل اس کے سامنے دین بھی ہے دنیا بھی ہے اس نے دنیا لے لی دین کو پیچھے کر دیا سب سے بڑا جہل وہ ہے جتنی تیزی سے علماء جا رہے ہیں اتنی تیزی سے نئے عالم نہیں بن رہے کیونکہ نئی نسل کا دین کی طرف رجحان ہی نہیں ہے مجاہد ایک تابی تھے تابی کالے رنگ کے تھے غلام تھے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے شگرد عبداللہ بن عمر کیا کرتے ہیں جب یہ مجاہد اپنے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں ان کے گھوڑے کی مہار پکڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں تین چیزوں کا احترام کرنا گویا اللہ کا احترام کرنا ہے ان میں سے ایک سفید داڑھی والے بزرگ دوسرے نمبر پر فرمایا انصاف کرنے والا بادشاہ حکمران اگر انصاف کرنے والا ہو اس کا احترام کرنا ایسے ہے جیسے اللہ کا احترام کرنا ہے اور تیسرا فرمایا قرآن اٹھانے والا قرآن کا عالم اگر وہ افراد و تفریح کا شکار نہیں ہے حق بیان کرتا ہے اس کی عزت کرنا ہے کتنا سخت جملہ ہے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں ہے کون ہم میں سے نہیں ہے فرمایا جو بڑوں کا احترام نہیں کرتا جو چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے اور تیسرا جملہ فرمایا فرمایا جو بندہ علماء کا حق ادا نہیں کرتا وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے میں کہتا ہوں اس میں ہماری ذمہ داری کیا ہے میری کہ ہم اپنے قابل بچے کو دین کا عالم بنائیں آج لوگ علماء پہ باتیں تو کرتے ہیں وہ چار علماء کے گناہ کی وجہ سے وراثت انبیاء کو ہم برا نہیں کہہ سکتے بھی کسی کو مسئلہ ہے کہ علماء اب پہلے جیسے نہیں رہے آپ ایسا کریں نا آپ جو آپ کا بچہ ماشاءاللہ اچھا ہے سمجھدار ہے نیکی تقوی والا ہے اس کو عالم بنا دیں تاکہ علماء ٹھیک ہو جائیں ہماری بھی تو صورت حال یہ ہے نا کہ جو بچہ سمجھدار ہے ذہین ہے اس کو انگلش پڑھا لو قاری صاحب اس بچے کو داخل کرنا ہے یہ گھر میں تنگ کرتا ہے سکول میں تنگ کرتا ہے سکول والے اس کو رکھتے نہیں ہیں اب اس کو مدرسے میں رکھ لو صلاحت اسلام پانچ ال الازم پیغمبروں میں سے ایک تھے ان کو پتہ چلا نا خضر علیہ صلاح اسلام کے پاس مجھ سے زیادہ علم ہے وہ علم حاصل کرنے کے لیے چلے گئے ہمارے ہاں ایک یہ بھی مسئلہ ہے نا ہم سمجھتے ہیں عیب ہے میری عمر بڑی ہو گئی ہے اب میں مول صاحب سے مسئلہ پوچھوں دین سیکھوں یہ تو عیب ہے عیب نہیں ہے اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر کا بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں اللہ دین کی سمجھ اس انسان کو دیتے ہیں